انتخابات 2024 کی تازہ ترین صورتحال سے آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں اور آپ کو بتائیں کہ حلقہ PS21 میں علی نواز راجہ خان مہر 63073 ووٹ لے کر کامیاب ہو چکے ہیں جبکہ جے یو آئی کے امیدوار غلام عباس عرف پپو خان چاچر جو ہیں وہ 28871 ووٹ لے کر شکست کھا گئے ہیں اہم خبر ہے آپ کو آگاہ کریں کہ نواز علی نواز عرف راجہ خان مہر 63973 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے ہیں جبکہ جے یو آئی کے امیدوار غلام عباس عرف پپو خان چاچر 28871 ووٹ لے کر شکست کھا چکے ہیں